السلام علیکم. تذکرہ ہو رہا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرتبے کا کہ اللہ کی نظر میں وہ کس رینک پر فائز ہیں. سورہ فتح سورۃ نمبر 48 اور آیت نمبر 10 اللہ رب العزت فرماتا ہے ان الذین یبایعونک, بلا شبہ جو لوگ آپ سے وعدہ کر رہے ہیں, آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں, انما یبایعون اللہ, وہ دراصل اللہ سے وعدہ کر رہے ہیں, اللہ سے بیعت کر رہے ہیں. اللہ رب العزت نے وہ مقام دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ صحابہ کو بتا دیا کہ ان کے ہاتھ پر بیعت کرنا ایسا ہی ہے جیسے اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرنا ہے. کتنا بڑا مقام ہے ان کو حاصل کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف منسوب کرتا ہے ان کے کام کو اور صحابہ کے بیعت کرنے کو. اللہ رب العزت قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.